السلام علیکم، کیسے ہو دوستو؟ ٹھیک ہو؟ میں ہوں آپ کا دوست محمد ارسلان بھائی. یہ ہمارا پنجاب ہے، محمد پور، یہ مسلم ٹاؤن ہے. ہم یہاں پر کرکٹ کھیل رہے ہیں، ہماری ہم پہلے بھی کھیلتے تھے اور آج بھی کھیل رہے ہیں کرکٹ. ہمارا ایک چینل یوٹیوب پہ بنا ہوا ہے ایمپور، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کریں. آپ کا تعاون ہمیں چاہیے، آپ کے تعاون سے ہمارا چینل اور بھی بڑھ سکتا ہے، ہمارے اچھی اچھی ویڈیو وائرل ہو سکتے ہیں. آپ کے